कढ़ाई मेरी जल गई। अस्सलामुअलैकुम। नहीं सोचा नहीं मतलब आपकी प्यारी सी बहन हाजिर है। मोबाइल ना बंद करना, मोबाइल ना बंद करना। मोबाइल बंद के वीडियो बनती है हैं सुबह सुबह। और ये आ गया हम दोनों का नाश्ता। ये मेरा है 2 अंडे, उसके बाद ब्लैक पेपर डाली हुई है मैंने ढेर सारी। और ये इसका नाश्ता है बक्का खानी और हमारी चाय। आज का मैंने चीनी भी छोड़ी है, शक्कर डाल रही हूँ। और बस सुबह अंडे दो, बस यही आजकल मेरा नाश्ता होता है। और इन जनाबों के लिए बक्का खानी आई थी, खाला जिसकी चली हुई है। आपकी बहन देते हाथ भाई आपका भाई तो सब बताता है। ये लो अब दो मोबाइल। तो जहाँ चिकन लेके आई थी, आज चिकन की कढ़ाई बना रही हूँ, वाइट कढ़ाई। ये काफी अरसे बाद। और चिकन सस्ता और टमाटर महंगे हो। टमाटर और चिकन के रेट सेम है, 500 रुपए टमाटर, 500 रुपए चिकन। तो मैंने कहा अब 500 रुपए के मैं चिकन टमाटर लेके जाऊँ, उससे अच्छा मैं चिकन ही सिर्फ ले जाती, उसको कुछ और बना लेती। तो वाइट कढ़ाई बना रही हूँ चिकन की। उसके लिए मैंने चिकन लिया है, 1 kg चिकन है। इसमें 1 कप दही डाला और अब इसमें डालूंगी लहसुन। ये वो रेसिपी है जो इसके डब्बे के पीछे लिखी हुई है, शाही मसाले के। और इसमें मैंने डाला लहसुन। इसमें अदरक भी लिखी हुई है, अदरक मेरे पास है नहीं है तो मैंने लहसुन कूट के डाला है। ये है जी जनाब जो रेसिपी है, यही सेम टू सेम ये रेसिपी बना। सिर्फ इसमें अदरक नहीं है मेरे पास, क्योंकि अदरक नहीं थी, लहसुन सिर्फ लेके आई थी। तो इसमें डालूंगी ये वाला पूरा डब्बा। पहली दफा जिंदगी में वाइट कढ़ाई बना रही हूँ। ये मुझे ज्यादा लग रहा है, मैंने आधा डाला है। आधा शाही क्या वाइट मसाला डाला इसमें मैंने। और अब इसमें सब्ज मिर्चें काट के डालूंगी। मैंने मिर्चें भी काट ली, भी इसके अंदर जाए। ठीक है, लाइट चली गई। आपने खाना तो मैंने बनाना है, उसकी आवाज भी आ रही है। आप मैं आपको सिर्फ मुख्तसरन बता दूंगी, लाइट हमारी तरफ जनरेटर नहीं है, जनरेटर दूसरी तरफ। मैंने पहले बहुत दफा बताया होगा। तो ये चिकन जो मैंने मैरिनेट करके रखा था, ये वो है। अब जस्ट इसको पहले जो मैंने इसके ऊपर ही कवर के ऊपर पड़ी थी रेसिपी कि आपने पहले इसको तेज आंच पे रखना है और उसके बाद 10 मिनट था या। तो इस पर लिखा हुआ है ये सारे दही, मसाला और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल के आप इसको मैरिनेट करने के लिए रखते हैं। और उसके बाद इसको 10 मिनट के लिए या 8 से 10 मिनट के लिए तेज आंच पे पकाएं और फिर इसको 7 मिनट के लिए हल्की आंच पे पकाएं। और उसके बाद इसके अंदर आप हरा धनिया और नींबू और तीसरी चीज क्या थी, सब्ज मिर्च डाल के मैरिनेट करके आप पेश करें नान के साथ या रोटियों के साथ। आज मेरा रोटियों के साथ बनाने का इरादा है तो मैं बनाती हूँ। ये हमारा ऑयल आ गया और देखें ये हमारा ऑयल गर्म हो गया। इसके नीचे मैं आँच को ठीक कर दूँ। तो इसमें एक एक करके जो हमारी बोटियाँ हैं वो डाल दूँ। फड़क गया फड़क। कुकिंग वीडियोस में बहुत देखती हूँ, मुझे अच्छी भी लगती है। पर मुझे फिर कुकिंग का इतना शौक है, इतना आती है। ये मैं नहीं कह रही, मेरे एक होता है ना स्किल होता है हर किसी में, मुझ में ये स्किल नहीं है भाई, मुझे नहीं आती। तो जनाब ये देखें कढ़ाई मेरी जल गई। मैंने आंच तेज ही रखी थी, पास खड़ी थी। तो इतनी देर वाया भतीजा या उसको बाइक की चाबी चाहिए थी, उसको बाइक की चाबी ढूंढने के चक्कर में मुझे चाबी भी नहीं मिली और इतना टाइम लग गया और कढ़ाई मेरी जल गई। लेकिन फिर मैंने ये जो बोटियां थी ये निकाल के और इनको इस तरह रखा है, इनको फिर यहाँ पे इस पे फ्राई करती हूँ हल्की आंच पे रख के। और ये जो मसाला ये ऊपर से डाल देती हूँ।
یہ جو ملائی ہے یہ میں ڈالوں گی. یہ ملائی آدھی تو اب سمجھ میں کھا لی ہے ناشتے میں, اور کچھ میں جو ہے اس کے اس میں ڈالوں. چلیں جی, ہمارا جو کھانا ہے وہ ریڈی ہو گیا. میں تھوڑا سا چیک کر لیتی ہوں, کسی چیز میں نکال کے. ابھی نان نہیں میں نے بنایا, ابھی صرف میں یہ گریوی چیک کرتی ہوں. تھوڑا سی گرا. بسم اللہ. مجھے کی بنا ٹیسٹی بنی. نمک کم ہے, باقی سب کچھ ٹھیک ہے. اب سمجھ, ملائی گلا 100 روپیہ, ملائی گلا 100 روپیہ, ملائی گلا 100 روپیہ. تو جناب کیلے والے کی میں نے بھاگ کے جا کے, میں نے کہا کیلے لے لوں, کل نہیں آیا تھا اور مجھے لگ بھی گئی. نہیں بنایا. آپ یہاں آئے کس لیے؟ آپ نے بلایا اس لیے. آئے ہیں تو کام بھی بتائیے. نہ پہلے ذرا آپ مسکرائیے. گنڈی بچی میری. ہم ڈال کے آتے ہیں بکریوں کا کھانا. کچھ بھی نہیں, آج بکریاں آگے باندھی ہوئی ہیں بکریاں. ہیلو, ہاؤ آر یو ینگ پارٹی, جینزی پارٹی. صبر. ہاں موجے مارو موجے. انجوائے یور لائف. You also enjoy your life. ہم لوگ نہیں کھاتے ہیں. بکریوں کو کھانا ڈالنے. کس کو؟ بکریوں کو, بکریاں, گوٹس. یہ جو ہماری گوٹس ہیں, گوٹس کو کھانا ڈالنے گئی تھی. بکریاں کیوں کھائیں گی؟ بکریاں کھاتی ہیں نا, چھلکے کھاتی ہیں. بکریاں چھلکے نہیں کھاتی گندی پھر کیا کھاتی ہے؟ روٹی بنا رہی تھی انشا, میں نے تازی روٹی بنا, تم خود مجھے نہیں بنانے دے رہی ہو. جیسے کہہ دیا آپ روٹی بنا رہی ہیں, میں خود بناؤں گی. میں نے بنا رہی تھی. اور سالن کیسا بنا انشا, یہ بتاؤ. تعریف تو کرو میری کڑھائی کی. پہلی دفعہ میں نے کڑھائی بنائی ہے, کوئی تعریف شریف نہیں کر رہی ہو. خوب مزے کی. مجھے خود اچھی لگی, میں نے کہا اچھی بنائی ہے میں نے. واہ نہیں, واہ تیرے کیا بات ہے. جو میں نے کورس کیا تھا اس کے لیے انہوں نے بلایا 3 بجے. 3 تو ہو گئے, 3:15 بلکہ ہو گیا, لیکن اس کو کھانا کھلا جو ہم پھر نکلتے. پھر جناب نکل پڑی ہوں, اور 3 بجے کا ٹائم دیا تھا, 3:30 ہو گئے. تو کوشش کر رہی ہوں ابھی راستے میں 5-10 منٹ لگ جا کے جلدی چلوں, اور تاکہ ٹائم پہ پہنچ جاؤ. عبد الصمد کے ساتھ لگی ہوئی تھی, پھر میں نے کہا اس کو کھانا کھلا دوں, تو اس میں مجھے ٹائم لگ گیا. ابھی بھی اس کا موبائل چارج نہیں تھا, پھر میں اپنے بھانجے کو بتا کے آئی ہوں, دیکھتے رہنا, اکیلا ہے, امی بھی نہیں ہے, تو ابھی جلدی چلتی ہوں. آ گئی ہوں واپس, گئی تھکی چل کے آئی ہوں. تھوڑا روٹی لیا بس اس کے لیے, اور سرٹیفکیٹ لے لیا. یہاں میں ٹک ٹاک پہ ریل بنانے لگی تھی, بھائی بچہ لوگ آ گیا ہوں. بلی مائنڈ حملہ کرے ان پہ. نہیں بلی تو مارنا خدا ہوتا نہیں مار. وہ میں نے ویڈیو بنا لی, یہ دیکھو یہ بچے آئے ہوئے ہمارے گھر. کیا ہوا؟ یہ میں نے بچوں کی ویڈیو بنا رہی ہوں. اتنی گاڑیاں عفان آپ کے پاس, آپ ایک اور گاڑی کو کیا کرو گے؟ عفان آیا ہے فرسٹ ہے نا, اور عفان نے مجھ سے مانگی ایک گاڑی ریموٹ والی. اب اس کے لیے گاڑی تو لے کے آنی ہے. میں اس کو یہ کہہ رہی, اتنی زیادہ گاڑیاں پہلے ہیں, اور گاڑی کو کیا کرو گے؟ کلر پینسل وغیرہ لے کے آتی ہوں, کلر لے کے.
جی یہ کون آیا جی؟ السلام علیکم. نانی کس کی نانی آ گئی؟ ہماری نانی آ گئی ہوگی، اس کی نانی آ گئی. ہماری نانی آ گئی اور کس کی نانی آ گئی؟ چھوٹی سی. السلام علیکم. کالے جی ٹھیک ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ نانی کو یاد کیا تھا؟ نانی کو یاد کیا تھا. یاد کیا تھا نانی کو؟ نانی کا ہوا لگا تھا؟ ہمیں لگتا تھا کھیل کیوں رہے ہو؟ ہے نینو. ہاں. نانی اپنے بچے کے لیے کچھ لے کے آئی ہے مت کیا؟ باکر کھانیاں لے کے آج ہی ہم نے پہلے والی ختم کی ہے. تو جہاں اس کے بعد میں نے امی کو بنا کے دی چائے کے ساتھ میں نے ان کو بریڈ گرم کر کے دیا، سموسے منگائے. تو میرا ولاگ بہت لمبا ہو گیا، ابھی ولاگ کو یہیں اینڈ کرتی ہوں. میرے ولاگ کو لائک شیئر سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اس بہن کا ساتھ دیجیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا مجھے عبد الصمد کو. انشاءاللہ یہ بہن بھی جب بھی اپنا ہاتھ اٹھاتی ہے آپ کے لیے دعا کرتی ہے. کل ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، اب تک کے لیے اللہ حافظ.